निगरानी करने वाला मुहाजिर मेरे लिए कुछ न करने के बावजूद हर वक्त खतरे का बाइस था। मैंने मरियम के साथ मशवरा करके एक प्लान बनाया जिस पर अगले रोज सुबह ही अमल करना था। मरियम के घर से मैं खिलाफ मामूल जल्द ही उठाया और मोहसिन के घर गया। मोहसिन को मैंने कहा कि कल सुबह मुहाजिरों के 10 नुमाइंदों को लेकर मेरे होटल पहुंच जाए। मैंने उसे इसके अलावा कुछ नहीं कहा। अगले दिन सुबह 10 बजे मैं चीनी दोस्तों के साथ होटल से बाहर आया और वो मुहाजिर होटल की दीवार के साथ टेक लगाए खड़ा था। चीनी दोस्तों को मैंने वैन से पीछे उतारकर सीधा वैन को उस मुहाजिर के बिल्कुल करीब जाकर रोक दिया। वो अभी तक मेरे वैन रोकने के शशोपंज में था कि अचानक दोनों तरफ से चीनी दोस्तों ने उसे घेर कर वैन में डाला, उसके मुंह पर टेप लगा दी और आंखों पर पट्टी बांधकर उसे वैन के फर्श पर डाल दिया। इधर उधर के बिला वजह चक्कर काट कर हम शेरे पंजाब होटल पहुंच गए। अभी रेस्टोरेंट का काम पूरी तरह शुरू नहीं हुआ था। सरदार से चंद मिनट गपशप लगाने के बाद हम उसे चिंगवा होटल में ले आए, मगर वहां भी मुनासिब जगह न होने की वजह से हम पाकिस्तान एम्बेसी गए और वह वैन खासी अंदर तक ले गया। वहां वैन खड़ी की और मैं उन्हें वैन में छोड़कर सीधा ट्रांसमीटर ऑपरेटर के दफ्तर में चला गया। ट्रांसमीटर और दूसरे आलात कमरे में फैले हुए थे। वो अभी थोड़ी देर पहले ही दफ्तर पहुंचा था। मैंने उससे कहा कि मुझे अपने फर्ज की अदायगी के लिए उसके घर की चंद घंटों के लिए चाबी चाहिए। वो खामोशी से उठा और मेरे साथ एम्बेसी से बाहर आ गया। वैन में बैठने से पहले उसने कहा कि मेरा घर हाजिर है, मगर यह ख्याल रखना कि मैं सिफारत खाने का मुलाजिम हूँ और अफसर मुझे पसंद नहीं करते। ऐसी कोई बात ना हो जिससे उन्हें मेरे खिलाफ बात करने का मौका मिल जाए। मेरे जवाब का इंतजार किए बगैर वो मेरे साथ वैन में बैठ गया। उसका घर सिफारत खाने से 3 किलोमीटर से ज्यादा फासले पर था। उसने दूर से मुझे अपना घर दिखाया और चाबियां मुझे पकड़ाकर वैन से उतर गया। मैंने वैन उसके छोटे से घर के दरवाजे के बाहर खड़ी की। मकान का दरवाजा खोला और चीनी साथी उस मुहाजिर को लेकर अंदर चले गए। मैंने वैन मकान से फासले पर खुली जगह पर खड़ी की और उनके पास मकान में आ गया। पहले कमरे को छोड़कर हम पिछले कमरे में चले गए। मेरे साथियों ने उसकी आंखों से पट्टी उतारी। वो थर थर कांप रहा था। मैंने अपना पिस्टल और ककड़ी निकाल कर मेज पर रख दिए। मेरे कहने पर चीनी साथियों ने उसे जमीन पर अकड़ों बिठा दिया। मैंने हथियार से मखसूस हरकत की कि आवाज न निकले। फिर खामोशी से साइलेंसर लगाया, मैगजीन को चेक किया और ऐसा अंदाज इख्तियार किया कि उसे अंदाजा हो जाए कि अब खेल संजीदा हो चुका है। चंद लम्हों के लिए उसकी सांसें थम गईं। मैंने पुरसुकून अंदाज में हथियार वापस मेज पर रख दिया। चीनी साथियों को इशारा किया तो उन्होंने उसे खड़ा कर दिया। उसकी हालत बहुत खराब हो चुकी थी। उसने फर्श भी गंदा कर दिया था। यही वक्त था कि उससे सब उगलवा लिया जाता। मैंने चीनी दोस्तों को इशारा किया। उन्होंने उसके सर के बालों को पकड़कर उसके मुंह को ऊपर किया और उसे थप्पड़ मारने शुरू कर दिए। मुंह पर टेप लगी होने की वजह से वो बोल तो नहीं सकता था, बस ऊ आ कर रहा था। मैंने पिस्टल उसकी जानिब किया और सर्द लहजे में कहा, एक लफ्ज भी ना निकालना वरना अंजाम का तस्वुर भी नहीं कर सकते। वो एकदम खामोश हो गया। मुझे सब कुछ मालूम हो चुका है कि तुम किन के लिए मेरी निगरानी कर रहे हो, क्योंकि जिन लोगों ने तुम्हें इस काम करने का कहा है उनमें मेरा भी एक आदमी मौजूद है जो मुझे सब रिपोर्ट देता है। मैं तुम्हें कब का ऊपर भेज चुका होता और आज भी इसी इरादे से यहाँ लाए हैं। इसलिए तुम्हें एक मौका देता हूँ, अपने मुंह से सब सच उगल दो और अगर तुम्हारी बताई हुई बात में और मुझे मिली हुई रिपोर्ट में जरा सा भी फर्क हुआ तो तुम्हारा मुर्दा जिस्म उन खाइयों में पड़ा मिलेगा जहां जंगली जानवर तुम्हारी हड्डियां तक चबा चुके होंगे। सर हिलाकर अपनी हाँ और ना का जवाब दो कि मंजूर है या नहीं। मैंने तो महज हवा में तीर चलाया था। उसने सर को हिलाकर हाँ कहा। मैंने उससे कहा कि मैं सवाल करूंगा और तुम सर हिलाकर हाँ या ना में जवाब दोगे। मैं चाहता था कि इससे पहले बुनियादी बातों का पता चला लूं ताकि बाद में वो मुकर न सके। मैंने पूछा कि क्या तुम्हें भारतीय सिफारत खाने ने मेरी निगरानी पर मामूर किया है। उसने हाँ में सर हिलाया। उन्होंने तुमसे तहरीर भी लिखवाई और आवाज भी रिकॉर्ड की है। उसने एक बार हाँ और एक बार ना में सर हिलाया। क्या तुम्हें इस काम का मुआवजा भी मिल रहा है। उसने हाँ में सर हिलाया।
کہ مل رہا ہے۔ مجھے بنیادی باتوں کا پتہ چل چکا تھا، اب ان باتوں کی روشنی میں اس سے مزید سوال و جواب کرنے تھے۔ اس کی حالت بہت خراب ہو چکی تھی، اس لیے میں دوسرے کمرے میں اس کے لیے پانی لینے گیا، پانی لا کر پلایا اور اسے دھیمی آواز میں کہا کہ وہ میرے سوالوں کا دھیمی آواز میں جواب دے۔ اگر شور کیا تو فوراً اسے ختم کر دوں گا۔ اور جو کچھ اس نے بتایا اس کا لب لباب یہ تھا کہ جب وہ بھارتی سفارت خانے سے 4,000 روپے واپس کرنے گیا تو سیکنڈ ملٹری اٹاچی میجر باسو نے اس سے کہا کہ وہ یہ 4,000 روپے رکھ لے۔ اس کے علاوہ اسے مزید 1,000 روپے دینے کا وعدہ کیا اور کہا کہ وہ صرف اتنا کرے کہ وہ میرے قریب رہ کر میری نقل و حرکت کی رپورٹ ہمیں دیا کرے۔ میرے اسے مارنے کے بعد وہ دوبارہ بھارتی سفارت خانے گیا اور اسے مزید ہدایات ملیں کہ وہ مجھ سے معافی مانگے اور میرے مزید قریب رہنے کی کوشش کرے۔ خیر، میرے قریب رہنے کی اس کی کوشش تو بیکار ہو گئی، مگر اتنا ہوا کہ اس سے معافی مل گئی۔ اس کے بعد میجر باسو نے اسے اگلے روز آنے کا کہا اور اسے مزید 5,000 روپے دے کر ایک تحریر لکھوائی اور دستخط کروائے۔ تحریر یہ تھی کہ اسے مجھ سے جان کا خطرہ ہے، میں نے کھٹمنڈو میں بہت سے آدمیوں کو ہلاک کیا ہے، 2 کی میرے ہاتھوں ہلاکت کا وہ چشمدید گواہ ہے۔ اس نے اتفاقاً انہیں ختم کرتے ہوئے مجھے دیکھ لیا ہے۔ غلطی سے میں نے ایک دن ان دونوں کے ختم کرنے کا آصف سے ذکر کیا۔ آصف چونکہ ان کو ختم کرنے کے وقت کوئی ثبوت پیچھے نہیں چھوڑتا، اس لیے اسی دن سے وہ میرے پیچھے پڑا ہوا ہے اور مجھے ہلاک کرنا چاہتا ہے۔ آصف مہاجر نہیں بلکہ انٹیلیجنس کا آدمی ہے اور 3 چینی جاسوس اس کی وارداتوں میں اس کے ساتھ ملوث ہیں۔ پاکستانی سفارت خانہ بھی اس کی پشت پناہی کرتا ہے اور جان جانے کے خوف سے میں نے بھارتی سفارت خانے سے مدد مانگی اور یہ تحریر اس لیے دے رہا ہوں کہ اگر میں ہلاک کر دیا جاؤں یا مجھے گزند پہنچے تو اس کا کلی طور پر ذمہ دار آصف ہی ہوگا۔ میرے پوچھنے پر اس نے بتایا کہ وہ ہر روز کی رپورٹ لکھ کر اپنی بیوی کو دے دیتا ہے جو ایک سبزی فروش جو کہ در حقیقت بھارتی سفارت خانے کا آدمی ہے کو دیتی ہے، جو روزانہ وہاں سبزی بیچنے آتا ہے۔ اس کے قیافے کے 100% درست ہونے پر میں اتنی آسانی سے سب کچھ اگلوانے پر بہت خوش تھا۔ میں نے اس سے کہا کہ میں اسے معاف کر دوں گا، مگر پہلے اسے یہ تمام باتیں مہاجروں کے نمائندے کے سامنے دہرانی ہوں گی اور تحریری طور پر لکھ کر دینی ہوں گی۔ اس نے خوشی سے حامی بھر لی۔ میں نے چینی دوستوں کو کہا کہ اس کے ہاتھ کھول دیں۔ ہاتھ کھلے تو کھڑے ہوتے وقت اس کے منہ سے بے اختیار ہائے رام نکل گیا۔ گاڑی کے فرش پر ڈالتے وقت شاید اس کے گھٹنے پر چوٹ آئی تھی، جس کے ریئیکشن کے طور پر اس کے منہ سے یہ نکلا تھا۔ اس جیسی غلطی مجھ سے بھی بھارت میں ایک ٹرین کے سفر کے دوران ہوئی تھی۔ ایک برہمن کے پانی پلانے کی صورت میں بے اختیار میرے منہ سے الحمدللہ نکلا تھا۔ اس کی ہائے رام کی غلطی مہاجر اور میں نے اکٹھے محسوس کی۔ اس سے پہلے کہ وہ اچھل کر میرے پسٹل تک پہنچتا، میں نے اس کی کنپٹی پر کک ماری اور 2-3 ٹھوکروں سے ہی وہ بے ہوش ہو گیا۔ چینی حیران تھے کہ ایسی کیا اس سے غلطی ہوئی کہ پہلے اس کے ہاتھ کھلوائے پھر دوبارہ بے ہوش کر دیا۔ میں نے مزید تسلی کے لیے اس کا زیریں لباس اتار کر چیک کیا تو وہ مسلمان نہیں تھا۔ میرا گزشتہ رات کا مفروضہ بالکل غلط ثابت ہوا تھا۔ واقعات اتنی تیزی سے پیش آ رہے تھے کہ ان کی جزیات پر توجہ ہی نہ دے سکا۔ منہ پر ٹیپ ہونے کی وجہ سے وہ میرے ہر سوال کا جواب سر ہلا کر دے رہا تھا۔ اس کا دماغ اتنا تیز تھا کہ میرے سوالات سے ہی اس نے ایک کہانی گھڑ لی جو میرے مفروضے کے عین مطابق تھی، اور اپنی کامیابی کی خوشی میں اس کہانی کے اس حصے کو بھی نگل گیا جس میں اس نے میرے ہاتھوں 2 ہلاکتوں کا خود کو چشمدید گواہ بتایا تھا۔ اس کے بقول یہ تحریر بھارتی سفارت خانوں نے اس سے لکھوائی تھی۔ اب جب کہ اس کی اصلیت معلوم ہو گئی تو یہ داستان بھی اس کی ذہنی اختراع کا نتیجہ تھی۔ یہ بھی ممکن تھا کہ بھارتی سفارت خانہ کسی اصلی مہاجر کو میرے مفروضے کے مطابق یوز کر رہا ہو اور اس نقلی مہاجر کو بھی معلوم ہو اور میرا اعتماد حاصل کرنے کے لیے یہ اپنا کردار ادا کر رہا ہو۔ میرے چاروں طرف سازشوں کا جال بنا جا رہا تھا۔ ان ہندوؤں کی مکارانہ چالوں کا مقابلہ میں چالوں سے نہیں کر سکتا تھا۔ کھٹمنڈو میں بھارتی حکومت نے مہاجروں کے روپ میں اپنے ایجنٹ بھیجے، مہاجروں کا برین واش کرنے اور انہیں پاکستان کے خلاف اکسانے میں اپنا سارا زور صرف کر ڈالا تھا، اور ایسا نادر موقع انہیں پھر کبھی نہیں مل سکتا تھا، اور اس موقع کا وہ پورا فائدہ اٹھا رہے تھے۔ میری نیپال میں آمد سے 3 برس پہلے سے ہی مہاجر نیپال میں آنے شروع ہو گئے تھے۔
भारत ने इस अरसे में अपनी जासूसी की जड़ें इस कदर फैला दी थीं कि जिन्हें जासूसी के मुरवजा उसूलों के मुताबिक उखाड़ना मेरे अकेले के बस की बात नहीं थी। इधर पाकिस्तानी सिफारत खाने ने ऐसी चुप साधी हुई थी जैसे कुछ हुआ ही ना हो और ना ही हो रहा है। उनकी मजबूरी की भी एक वजह थी जो काफी अरसे बाद मुझे मिलिट्री अटाची ने बताई। बे इंतहा सियासी दबाव के तहत नेपाली गवर्नमेंट मुहाजिरीन को पनाह देने पर रजामंद हुई थी, जिसकी वजह से भारत आए रोज नेपाल की कोई ना कोई दरामदात बंद करने की धमकी देता रहता था। पाकिस्तानी सिफारत खाना इसीलिए दम साधे बैठा था और भारत की सारी कार्रवाइयां खामोशी से देखे जा रहा था कि किसी छोटी सी गलती को जवाब बनाकर भारतीय नेपाली हुकूमत पर दबाव डालकर महाजरीन की आमद का सिलसिला न रुकवा दें। बतौर मिलिट्री अटॉची के एक तरफ मेरी कार्रवाइयों पर सिफारत खाना खुश भी था तो दूसरी तरफ खौफ ज़दा भी था कि कहीं इस वजह से मुहाजिरीन की आमद का सिलसिला न रुक जाए। मेरे पास भारतीय जवाब का एक ही जवाब था कि उनका जासूस हो या कोई गद्दार, उसे ठिकाना लगाना मेरा मकसद था। ये सिर्फ मेरा फैसला न था बल्कि इसमें मेरे महकमे की भी रजामंदी शामिल थी। इसीलिए मुझे वापस नहीं बुलाया जा रहा था और मेरी मदद के लिए 3 चीनी जवान साथ दिए थे। इस भारतीय जासूस को मेरे चीनी साथियों ने जहरीली सुई के जरिए वहीं खत्म कर दिया। सुई फायर करने का अमली मुजाहरा मैंने पहली मर्तबा वहीं पर किया था। अब बॉडी को ठिकाने लगाने का मामला दरपेश था। नुमाया भारतीय सिफारतकारों के नाम मुझे मालूम थे। मिलिट्री अटाची मुसलमानों और पाकिस्तान दुश्मनी में सफ़े अव्वल पर था। उस भारतीय एजेंट ने भी उसी का नाम लिया था। मैंने कमरे में तलाश करके एक सफेद कागज निकाला और उस पर लिखा कि मेजर बासु के लिए तोहफा। उस पर्ची को उसकी बॉडी के साथ लगा दिया। वैन लेकर मैं दरवाजे के सामने आ गया। दोनों चीनी साथियों ने उसको इस तरह दोनों तरफ से थाम रखा था जैसे कोई नशेई फुल नशे की हालत में हो और उसे लाया जा रहा हो। उसको वैन में पिछली सीट पर बिठाकर दोनों साइडों पर वो बैठ गए। मैंने गेट को ताला लगाया और गाड़ी सीधी सिफारत खाने ले गया। वहां जाकर एक साइड पर वैन खड़ी की और चुपचाप ट्रांसमीटर ऑपरेटर को चाबी देकर अपनी वैन में वापस आकर बैठ गया। बॉडी को ठिकाने लगाने के लिए रात के अंधेरे की जरूरत थी। हमने सारा दिन वैन में बैठकर बिला मकसद शहर के कभी एक तरफ कभी दूसरी तरफ ऐसे ही घूमते रहे। दिन को लंच में भी बस बिस्किट पर गुजारा किया। जो ही रात का अंधेरा फैला मैं वैन भारतीय सिफारत खाने के अकब में ले गया। सिफारत खाने के अंदर ही भारतीय सिफारती अफसरान के फ्लैट थे। आमदोरफ्त के लिए एक छोटा गेट था। थी तो ये खतरनाक और जुनूनी बात, लेकिन मैंने छुप कर चल सो चल के मुताबिक और अब खुलेआम मैदान में आने का फैसला कर लिया था। सड़क पर आने जाने वालों से होशियार और नजर बचाकर मेरे साथियों ने लाश को वैन से उतारा और बंद गेट के सामने टेक लगाकर बैठ जाने की तरह लाश को बिठाकर आ गए। वैन पर चक्कर लगाकर हम मुखालिफ सिमत से अनापुर होटल के अहाते में दाखिल हो गए। रिसेप्शन से मालूम हुआ कि बहुत से मुहाजिर बाद दोपहर मुझे मिलने आए थे और शाम तक इंतजार के बाद वापस चले गए। मरियम ने भी कई बार फोन किया था। चीनी साथियों के लिए कमरा तो मैंने पहले ही ले रखा था। मैंने उन्हें वहीं रुकने के लिए कहा, लेकिन वो वापस जाना चाहते थे। भूख और थकन से मेरा भी बुरा हाल हो रहा था। कमरे में जाकर मैंने मरियम को फोन किया और कहा कि अगर आज की रोदात सुननी हो तो खाने के लिए तैयार हो जाओ। चीनी तुम्हें लेकर होटल आ जाएंगे। वापसी पर मैं तुम्हें छोड़ आऊंगा। आधे घंटे बाद मरियम पहुंच गई। उस दौरान मैं गर्म पानी से नहाकर ताज़ा दम हो चुका था। खाना खाते हुए मैंने मरियम को सुबह से लेकर अब तक के तमाम वाकयात सुना दिए। उसका रद्द अमल ऐन उसके जज्बात के मुताबिक था। कहने लगी, मुझे तो ऐसा महसूस होता है कि तुम्हारा ये जिंदगी और मौत का खेल कभी खत्म न होगा और जो मैंने पुरसुकून जिंदगी के ख्वाब देखे हैं वो कभी पूरे न होंगे। मैंने मरियम को दिलासा दिया और कहा कि ये खेल मैं अपनी खुशी से नहीं खेल रहा, मेरे साथ खेला जा रहा है तो मैं जवाबन ऐसा कर रहा हूँ। सब ने एक दिन चले ही जाना है, यहाँ किसी ने नहीं रहना। बहरहाल मैं कोशिश करूंगा कि हम जल्द इस खेल से कहीं दूर चले जाएं। मरियम को वापस होटल छोड़कर मैं अपने होटल में वापस आ गया। नींद आंखों से कोसों दूर थी। मैं सोच रहा था कि मैं खटमंडो में दिन ब दिन इस दलदल में फंसता जा रहा हूँ। मुझे जो मिशन दिया गया था वो प्लांटेड मुहाजिरों के मुतालिक मालूमात का था, लेकिन अगर कोई जासूस मिल जाता तो सिफारत खाने या फिर अपने महकमे को इत्तला देनी थी। लेकिन मैं गैर दानिस्ता तौर पर उनमें इन्वॉल्व हो गया था कि अपने फ़राइज़ की अदायगी के लिए मैं इस हद तक आगे जा चुका हूँ
ہوں کہ چاروں طرف دشمن میری زندگی کے در پہ ہیں۔ حالت یہ ہو رہی تھی کہ ایک طرف پاک بھارت دوستی کے لیے کوشش کی جا رہی تھی اور ہمارے حکمران حکومتی سطح پر بھارت کے ساتھ پینگیں بڑھا رہے تھے، اور دوسری طرف میں زندگی اور موت کی جنگ لڑ رہا تھا، اور میرے جیسے کئی محب وطن دشمن سے لڑ رہے تھے، ہزاروں قربانیاں دے کر وطن کی عظمت کو بچایا تھا، اور یہ حکمران بھارت کے ہاتھوں ذلیل ہو کر پھر ان کے تلوے چاٹنا چاہتے تھے۔ پاکستان سے جو اخبار سفارت خانے آتے تھے ان میں ملکی حالات کو بہت احسن طریقے سے پیش کیا جاتا تھا، کیونکہ وہ سب حکومت کے ہاتھوں بکے ہوئے تھے۔ اصلی پاکستان کی صورتحال برٹش اخبارات سے پتہ چلتی۔ یقین جانیے ان اخبارات کو پڑھ کر دل کرتا تھا کہ کسی تیسرے ملک میں جا کر سیٹل ہو جاؤں۔ پاکستانی سفارت خانہ بس مجھے پاکستان جانے تک کی اجازت دے سکتا تھا، یا پھر نیپال میں رہنے کی۔ اگر میں اپنی مرضی سے پاکستان چلا جاتا تو میرا محکمہ بلا اجازت پاکستان آنے پر مجھ سے باز پرس کرتا۔ نیپال میں میری حالت قیدیوں سے بھی بدتر تھی۔ قیدیوں کو جیل کی سلاخوں کے پیچھے زندگی کا تحفظ تو حاصل ہوتا ہے، مجھے تو وہ بھی نہیں تھا، اوپر سے اکیلا اتنے بڑے دشمن سے لڑ رہا تھا جس نے کھٹمنڈو میں میرے لیے قدم قدم پر کانٹے بچھا رکھے تھے۔ مجھے اپنا انجام صاف نظر آ رہا تھا، کسی روز دشمن کی گولی آئے گی اور میرے جسم کو لاوارثوں کی طرح کہیں دفن کر دیا جائے گا۔ آئندہ چند روز میں نے بھارتی سفارت خانے کے ری ایکشن کے بارے میں گزار دیے، لیکن اس طرف صرف خاموشی تھی۔ میں نے میجر باسو کو تحفہ دے کر چیلنج کیا تھا۔ میں چاہتا تھا کہ وہ میرے سامنے آ جائے اور اپنا سارا زور مجھے زیر کرنے میں لگا دے۔ اس طرح اس کے ایجنٹ میری نظر میں آ جائیں گے، جنہیں میں چن چن کر ہلاک کر سکوں گا یا ان کے ہاتھوں مارا جاؤں گا۔ اس طرح کچھ نہ کچھ تو فیصلہ ہو جائے گا۔ اس کے سوا میرے پاس کوئی راستہ نہ تھا۔ میں اس راہ پر اتنا آگے نکل چکا تھا کہ اب واپسی ناممکن تھی۔ انہی دونوں پاکستانی سفارت خانے نے 23 مارچ کو منانے کے لیے ایک تقریب کا انعقاد کیا۔ مجھے بھی دعوتی کارڈ دیا گیا۔ اس میں نیپالی وزیر اعلیٰ اور اسرائیل کے علاوہ تمام سفارتکاروں کو مدعو کیا گیا تھا۔ میرے لیے کسی سرکاری تقریب میں شامل ہونے کا یہ پہلا موقع تھا۔ اچکن وغیرہ تو میرے پاس نہ تھی، اس لیے میں نے ایک ایوننگ سوٹ پہن لیا۔ تقریب میں رسمی کلمات کے بعد مدعوین کو مشروب پیش کیے گئے۔ سارے مہمان اپنے ہم مرتبہ لوگوں کے ساتھ کھڑے تھے۔ نیپالی کمانڈر ان چیف اور سفارتی فوجی عہدیدار ڈنر جیکٹس پہنے ہوئے، کندھوں پر اپنے چمکتے براس اور سینوں پر سرمنی تغمے لگائے اپنے محفل جمائے کھڑے تھے۔ میں ایک عراقی سفارت خار سے محو گفتگو تھا کہ کرنل سٹار لگائے ایک فوجی میرے قریب آیا اور کرنل انند اور انڈین ملٹری اٹاچی کہہ کر اپنا تعارف کروایا۔ جواب میں نے آصف علی ریفیوجی کہا۔ کرنل انند کو میں نے پہلے بھی کئی بار دیکھا تھا، لیکن تعارف آج پہلی بار ہوا تھا۔ کرنل نشے میں چور تھا۔ اس نے کہا، مسٹر آصف، تم پاکستان کا سرمایہ ہو۔ میں نے جواب دینا چاہا تو اس نے کہا کہ میجر باسو تمہارے تحفے سے خوش نہیں ہوئے۔ میں نے کہا کہ غالباً آپ کو کوئی غلط فہمی ہوئی ہے، میں نے میجر باسو کو کوئی تحفہ نہیں بھیجا۔ میں نے اس شرابی کرنل سے پیچھا چھڑانے کے انداز میں کہا۔ اس نے کہا، نہیں نہیں، ہم بھارتی کبھی دھوکہ نہیں کھاتے۔ 67 میں ہم نے تمہارے ملک کے مشرق اور مغرب میں 2 آدمی چنے، ان پر محنت کی تو انہوں نے ہماری توقع سے بڑھ کر ہماری خواہشات پوری کی۔ مسٹر، ہم کبھی مغالطے کا شکار نہیں ہوتے۔ کرنل آنند کو میں ایسا جواب دے سکتا تھا کہ اس کا سارا نشہ ہرن ہو جاتا، لیکن یہ پاکستان کی تقریب تھی اور میں بدمزگی پیدا نہیں کرنا چاہتا تھا۔ میں نے کرنل سے ہاتھ ملاتے ہوئے کہا کہ میں مان لیتا ہوں کہ میجر باسو کو تحفہ میں نے بھیجا ہے جو اسے پسند نہیں آیا، لیکن اگلی بار میں تمہیں تحفہ بھیجوں گا اور مجھے یقین ہے کہ وہ تمہیں بہت پسند آئے گا۔ یہ کہہ کر میں تقریب سے چلا آیا۔ مدہوش کرنل پھٹی پھٹی نگاہوں سے مجھے دیکھ اور سن رہا تھا۔ ان بزدل ہندوؤں نے چالاکی سے پاکستان کو 2 لخت تو کر دیا تھا، مگر کسی سچی بات کا سامنا کرنا ان کے بس کا روگ نہیں تھا۔ پاکستانی تقریب میں کرنل آنند سے ملے 5 دن گزرے تھے کہ میں سپہر کو کافی شاپ میں اکیلا بیٹھا تھا۔ میرے سے 3 ٹیبل کے فاصلے پر میرے چینی دوست بیٹھے تھے کہ اچانک کسی نے مجھے میرے اصلی نام سے پکارا۔ اپنا اصل نام سن کر میں چونک گیا، لیکن کوئی رد عمل ظاہر کیے بغیر کافی پینے میں مشغول رہا۔ جب دوبارہ نام پکارا گیا تو بھی میں نے کوئی دھیان نہ دیا تو چند لمحوں بعد مجھے اپنے کندھے پر کسی کے ہاتھ کا دباؤ محسوس ہوا۔
میں نے پلٹ کر دیکھا تو وہ کنن آنند تھا۔ میں اخلاقاً اسے اٹھ کر ملا۔ چند رسمی کلمات کے بعد میں نے اسے اپنے ساتھ بیٹھنے کی دعوت دی تو اس نے کہا تم میرے ٹیبل پر آ جاؤ، کیونکہ وہاں اس کے دو ساتھی بیٹھے ہوئے تھے۔ میں نے جواب دیا کہ اس کے ساتھیوں کے لیے میری ٹیبل کی 5 کرسیاں حاضر ہیں۔ آنند نے یہ کہتے ہوئے کہ تم بہت ضدی ہو اشارے سے اپنے ساتھیوں کو اپنی طرف بلایا تو وہ بھی میرے ٹیبل پر آ گئے۔ میں نے ان کو ویلکم کہا تو کنن آنند نے ان کا تعارف کروایا کہ یہ میجر باسو ہیں، سیکنڈ ملٹری اٹاچی، اور یہ کیپٹن مان ہیں، تھرڈ ملٹری اٹاچی، اور یہ مسٹر، میرا اصلی نام پکارتے ہوئے۔ پھر فوراً ہی آئی ایم سوری، یہ مسٹر آصف علی ہیں۔ میں نے ان کے لیے کافی منگوائی۔ میجر باسو بنگالی اور شکل سے ہی متعصب لگتا تھا۔ کیپٹن مان جوان اور مناسک تھا۔ ہم خاموشی سے کافی پینے لگے۔ بڑا عجیب منظر تھا کہ ایک دوسرے کے جانی دشمن ایک ہی ٹیبل پر بیٹھے اس انتظار میں تھے کہ گفتگو کوئی دوسرا شروع کرے۔ اس خاموشی کو آخرکار میجر باسو نے توڑا۔ میرا اصلی نام لیتے ہوئے بولا کیا تم سمجھتے ہو کہ اس طرح کی حرکت جس طرح تم نے لاش کے ساتھ چٹ لگا کر کی ہے ہمیں خوفزدہ کر دو گے؟ میں نے جواب دیا سب سے پہلے میجر باسو، میرا اصلی نام آصف علی ہے اور میں کسی دوسرے نام سے پکارے جانے کو پسند نہیں کرتا۔ دوسری بات یہ کہ جو لاش کے ساتھ چٹ لگی ہوئی تھی اس کا جواب یہ کہ میں تحفہ دینے والوں کو واپسی لازمی تحفہ دیتا ہوں۔ تم نے ایک تحفہ میری نگرانی کے لیے بھیجا تھا، اپنے اصول کے مطابق میں نے تمہیں تحفہ لوٹا دیا۔ لوٹانے کے عمل میں فرق صرف یہ تھا کہ اس کی سانسیں بند تھیں۔